नाजरीन, इब्न बतूता सीरीज़ में आज हम बात करने जा रहे हैं फैसलाबाद शहर की, जो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते का एक सनती दिल है। यहाँ की फ़िज़ा में मेहनत, हुनर और खुशबू बसी हुई है। ये शहर पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री का मरकज़ है, लेकिन सिर्फ सनत ही नहीं, यहाँ का कल्चर, खुराक, ज़ुबान और लहजा सब कुछ इसे एक अलग शनाख्त देते हैं। और नाजरीन, अगर फैसलाबाद की एक बात सबसे मुनफरिद है तो वो है जुगतबाजी। जी हाँ, यहाँ का हर दूसरा बंदा, चाहे रिक्शे वाला हो या यूनिवर्सिटी स्टूडेंट, आम बात भी मज़ाह और हाज़िर जवाबी के साथ करता है। ऐसा लगता है जैसे हर गली मोहल्ले में एक स्टेज शो जारी है। तो आइए अब हम फैसलाबाद के हर पहलू पर नज़र डालते हैं। नाजरीन, फैसलाबाद का शुमार पाकिस्तान के बड़े और तारीखी शहरों में होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये शहर हमेशा से फैसलाबाद नहीं कहलाता था? जी हाँ, इस शहर का असल नाम था लायलपुर। ये नाम बरतानवी दौर में सर जेम्स लायल के नाम पर रखा गया था, जो उस वक्त पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे और जिन्होंने इस इलाके को आबाद करने और तरक्की देने में अहम किरदार अदा किया। ये वो वक्त था जब 1880 की दहाई में ब्रिटिश हुकूमत ने पंजाब के बंजर इलाकों को आबाद करने के लिए नहरी निज़ाम के तहत चनाब कॉलोनी का आगाज़ किया। इस मंसूबे का मकसद था कि दरियाए चनाब से नहरें निकालकर इन इलाकों में ज़राअत को मुमकिन बनाया जाए। लायलपुर इन्हीं ज़री कॉलोनियों में से एक था। जब पानी आया तो ज़िंदगी आई। पूरे हिंदुस्तान से किसान, मजदूर और कारीगर यहाँ आकर बसे। इन्होंने यहाँ की ज़मीन को आबाद किया, खेतों को संवारा और इस शहर को नई पहचान दी। 1904 में लायलपुर को ज़िला का दर्जा मिला और फिर 1905 में यहाँ का मशहूर घंटाघर तामीर हुआ। इसके गिर्द 8 बाज़ार ऐसे तरतीब दिए गए जैसे बरतानिया के झंडे, यूनियन जैक की शबीह हो। रेलवे लाइन बिछने के बाद लायलपुर की ज़री पैदावार मुल्क के दीगर हिस्सों तक पहुँचने लगी। यूँ ये इलाका सिर्फ एक ज़री मरकज़ नहीं रहा, बल्कि तजारत और मईशत का अहम सतून बन गया। क़याम पाकिस्तान के बाद यहाँ बड़ी तादाद में महाजरीन आकर आबाद हुए। इन्होंने यहाँ की मईशत, सनत और सकाफ़त को नई जान बख्शी। रफ्ता रफ्ता लायलपुर एक सनती शहर में तब्दील हो गया। ख़ास तौर पर टेक्सटाइल के मैदान में इसने पूरे मुल्क में अपनी पहचान बना ली। फिर आया साल 1977, जब पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकिम हुए। इसी साल इस शहर का नाम लायलपुर से बदल कर रखा गया फैसलाबाद। ये नाम सऊदी अरब के अजीम फरमारवा शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ के एजाज़ में रखा गया, जिन्होंने इस्लामी दुनिया में पाकिस्तान की हमेशा हमायत की। नाजरीन, फैसलाबाद पाकिस्तान के वस्ती पंजाब में वाक़या है और इसकी जगह इसे रचना दोआब का अहम हिस्सा बनाती है। यानी ये शहर दरियाए चनाब और रावी के बीच में वाक़या है। फैसलाबाद ज़िला का कुल रकबा तकरीबन 5856 मुरबा किलोमीटर है। आबादी 2023 के अंदाजे के मुताबिक अब तकरीबन 9 मिलियन हो चुकी है, जिसकी वजह से ये पाकिस्तान का तीसरा सबसे ज़्यादा आबादी वाला ज़िला बन चुका है। शहर को सबसे ज़्यादा फ़ायदा लोअर चनाब केनाल से होता है, जो कि तकरीबन 80% ज़री ज़मीन को सैराब करता है। फैसलाबाद ज़िला में कुल 6 तहसीलें हैं जो शहर और इसके गिरदोनवा में आबाद हैं। इन 6 तहसीलों में फैसलाबाद सिटी, फैसलाबाद सदर, जड़ांवाला, तांदलियांवाला, समुंदरी, चकजुमरा शामिल हैं। फैसलाबाद M3 मोटरवे, N5 हाईवे, रेलवे और इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ज़रिए मुल्क के बड़े शहरों से मुंसलिक है, जिससे ये तजारती राब्ता और सनत दोनों के लिए एक अहम मरकज़ बना हुआ है। नाजरीन, फैसलाबाद सिर्फ एक सनती शहर नहीं, बल्कि इसकी गलियों, इमारतों और चौराहों में तारीख भी धड़कती है और सकाफ़त भी झलकती है। आइए नज़र डालते हैं इस शहर के उन अहम मकामात पर जो न सिर्फ मशहूर हैं बल्कि इसकी पहचान भी बन चुके हैं। नंबर 1, घंटाघर। फैसलाबाद की सबसे पहचानी जाने वाली निशानी घंटाघर, जो 1905 में बरतानवी राज के दौरान तमीर हुआ। ये शहर के ऐन वस्त में वाक़या है और इसके गिर्द 8 बाज़ार ऐसे तरतीब दिए गए हैं जैसे बरतानवी झंडे की शबीह हो। नंबर 2, जंग बाज़ार, कारखाना बाज़ार, बवाना बाज़ार, 8 बाज़ार। घंटाघर के गिर्द मौजूद ये 8 तारीखी बाज़ार फ़कत ख़रीदारी के लिए नहीं, बल्कि शहर की सकाफ़ती गुज़रगाहें हैं। हर बाज़ार की अपनी तारीख, अपनी खुशबू और अलग ख़रीदार तबका है। यहाँ सुबह से रात गए तक रौनक लगी रहती है। नंबर 3, जामिया मस्जिद अक्सा और दीगर तारीखी मसाजिद। शहर की बड़ी और ख़ूबसूरत मसाजिद में जामिया मस्जिद अक्सा, जामिया मस्जिद नूरी और मदनी मस्जिद शामिल हैं, जो शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मजहबी मरकज़ के तौर पर पहचानी जाती हैं। नंबर 4, अयूब रिसर्च इंस्टीट्यूट। ये अदारा न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि जनूबी एशिया के सबसे बड़े ज़री तहकीकी अदारों में शामिल होता है। यहाँ फसलों की नई इकसाम, कीड़े मार दवाओं और ज़री टेक्नोलॉजी पर तहकीक की जाती है। नंबर 5, जना गार्डन।
شہر کا مرکزی پارک، جسے پہلے کمپنی باغ کہا جاتا تھا اور اب جناح گارڈن کے نام سے جانا جاتا ہے، یہاں شہریوں کو قدرتی خوبصورتی، واکنگ ٹریکس اور آرام دہ ماحول ملتا ہے۔ یہی باغ کبھی لائل پور کے ڈپٹی کمشنر کی رہائش گاہ سے جڑا ہوا تھا، جو اب میوزیم بن چکی ہے۔ نمبر 6، فیصل آباد میوزیم۔ جناح گارڈن کے ساتھ واقع یہ میوزیم شہر کی ثقافت، صنعت، ہنر اور تاریخی نوادرات کا مرکز ہے۔ یہاں پرانے ہتھیار، زیورات، روایتی کپڑے اور سکہ جات رکھے گئے ہیں۔ نمبر 7، اقبال اسٹیڈیم۔ یہ شہر کا بڑا کرکٹ اسٹیڈیم ہے، جہاں بین الاقوامی میچز بھی منعقد ہو چکے ہیں۔ یہاں کے تماشائی اپنے جذباتی سپورٹ اور شور شرابے کی وجہ سے مشہور ہیں۔ نمبر 8، زرعی یونیورسٹی فیصل آباد۔ یہ پاکستان کی سب سے بڑی اور پرانی زرعی یونیورسٹی ہے، جو صرف تعلیم ہی نہیں بلکہ فیصل آباد کی پہچان کا حصہ بھی ہے۔ یہاں طلباء و طالبات ملک بھر سے تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں۔ نمبر 9، انڈسٹریل زونز۔ شہر کے مختلف علاقوں میں موجود سمندری روڈ، ستیانہ روڈ اور جنگ روڈ کے انڈسٹریل ایریاز پاکستان کی ٹیکسٹائل ایکسپورٹ میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ یہ علاقے فیصل آباد کو مانچسٹر آف پاکستان بنانے میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ یہ تمام مقامات صرف عمارتیں یا علاقے نہیں بلکہ فیصل آباد کی تاریخ، ترقی اور تہذیب کی جیتی جاگتی تصویر ہیں۔ ناظرین، فیصل آباد صرف فیکٹریوں اور تجارت کا شہر نہیں ہے، بلکہ وہ عظیم شخصیات بھی یہاں سے ہی نکلی ہیں جو ہر شعبے میں نمایاں نقش چھوڑ گئیں۔ آئیے جانتے ہیں ان قابل فخر لوگوں کے بارے میں۔ صوفی برکت علی، مسلم صوفی اور بانی دارالاحسان۔ عرفہ کریم، کمپیوٹر کی ماہر۔ بھگت سنگھ، مولانا اسحاق جال والے، مولانا ارشاد الحق عصری۔ اختر رسول، ہاکی پلیئر۔ فرق فتح علی خان، قوال اور غزل گلوکار۔ نصرت فتح علی خان، قوال۔ راحت نصرت فتح علی خان، قوال۔ ابرار الحق، پاکستانی موسیقار۔ صاحبزادہ فضل کریم، سیاستدان، سنی اتحاد کونسل۔ شہباز، سیاستدان۔ پرتھوی راج کپور، بھارتی اداکار، ہدایت کار، تخلیق کار۔ افتخار نسیم افتی، شاعر۔ ضیاء محی الدین، فنکار، اداکار۔ حسن نثار، کالم نگار اور مصنف۔ رمیز حسن راجہ، کرکٹر۔ شاہد نذیر، کرکٹر۔ سعید اجمل، کرکٹر۔ وسیم حیدر، کرکٹر۔ شہباز، سینئر ہاکی۔ محمد عمران رانا مجاہد، ہاکی پلیئر۔ محمد آصف، سنوکر پلیئر۔ ریشم، فلم اداکارہ۔ طارق جوید، اسٹیج اداکار۔ طارق ٹیڈی، اسٹیج اداکار۔ نسیم وکی، اسٹیج اداکار۔ سخاوت ناز، اسٹیج اداکار۔ سردار کمال، اسٹیج اداکار۔ تیجی سوری بچن، امیتابھ بچن کی والدہ۔ دلدار حسین، طبلہ نواز۔ اقرار احمد خان، زرعی سائنسدان۔ مالا، سنگر۔ علی زریعون، شاعر۔ سوارن نورا، فوک سنگر، نورا سسٹر کی دادی۔ محسن عباس حیدر، سنگر، اداکار، ماڈل۔ ظفری خان، کامیڈین۔ آصف اقبال، کامیڈین۔ گلفام، کامیڈین۔ سجاد جانی۔ رانا اعجاز۔ فیصل رامی۔ فیصل آباد اپنے کھانے کے ذائقوں کی وجہ سے مشہور ہے، خاص طور پر گوشت کے پکوان۔ یہاں کچھ مشہور کھانے ہیں۔ پہلوان کڑاہی، یہ فیصل آباد کی ایک مشہور ڈش ہے جو دیسی مرغ اور بکرے کے گوشت سے بنائی جاتی ہے۔ اس کا ذائقہ کئی دہائیوں سے نہیں بدلا۔ ران روسٹ، خیام ریسٹورنٹ میں عید الاضحیٰ کے موقع پر ران روسٹ تیار کیا جاتا ہے، جو خاص طور پر تیار کیا جاتا ہے اور اس کا ذائقہ بہت لذیذ ہوتا ہے۔ چکن سجی اور کابلی پلاؤ، بابا تکہ میں چکن سجی اور کابلی پلاؤ بہت مشہور ہیں۔ گیور، امین پور بازار میں ایک مٹھائی کی دکان ہے جو انڈین ریاست راجستھان کی سوغات گیور تیار کرتی ہے۔ ناظرین، فیصل آباد تعلیم کے میدان میں بھی پورے پاکستان میں اپنا مقام رکھتا ہے۔ یہاں کئی نامور یونیورسٹیز، کالجز اور اسکولز موجود ہیں جو نہ صرف مقامی بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی تعلیمی خدمات دے رہے ہیں۔ آئیے فیصل آباد کے علمی نقشے پر بھی ایک نظر ڈالتے ہیں۔ یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد، گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد، فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی، وومن یونیورسٹی فیصل آباد،
نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی، گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی، گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج سمن آباد، گورنمنٹ اسلامیہ کالج، نمل یونیورسٹی فیصل آباد کیمپس، پنجاب گروپ آف کالجز، بیکن ہاؤس اسکول سسٹم، روٹس انٹرنیشنل اسکول، دی سٹی اسکول، لاسال ہائی اسکول، ایلائڈ اسکولز۔ ناظرین، آج کا فیصل آباد پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کا دل ہے۔ یہ شہر ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، کیونکہ یہاں سے کپڑا، یارن، گارمنٹس اور ہوم ٹیکسٹائل کی بڑی مقدار نہ صرف ملک بھر میں جاتی ہے بلکہ یورپ، امریکہ اور مشرق وسطی تک برآمد کی جاتی ہے۔ فیصل آباد کو اکثر پاکستان کا مانچسٹر کہا جاتا ہے، کیونکہ یہاں ہزاروں پاور لومز، ڈائننگ یونٹس اور ایکسپورٹ کمپنیاں دن رات کام کرتی ہیں۔ یہاں کے لوگ کاروباری ذہن رکھتے ہیں، چھوٹے دکانداروں سے لے کر بڑی فیکٹریوں کے مالکان تک۔ ہر فرد محنت، سمجھداری اور کاروباری چالاکی میں ماہر ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا فیصل آباد، ایک ایسا شہر جو صنعت کا دل، ذائقے کا مرکز، تعلیم کا میدان اور ہنسی کا خزانہ ہے۔ یہاں کے فضا میں محنت، محبت اور مزاح سب کچھ شامل ہے۔ اگر آپ کبھی فیصل آباد آئیں تو صرف بازار نہ دیکھیں، اس شہر کے لوگوں کا لہجہ، انداز اور دل بھی ضرور محسوس کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور شہر، ایک اور کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔